من ازائے آل بیت سپاہ کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ نواں ماتم کے لیے امام باڑے میں تشریف لے آئیں. انجمن ازائے آل بیت سپاہ نواں ماتم کرنے جا رہی ہے. انجمن ازائے آل بیت سپاہ کے فوراً بعد انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ نواں خانی کے لیے آمادہ رہے. انجمن ازائے آل بیت سپاہ جناب کاشف ایودھیائی کا نوحہ پڑھنے جا رہے ہیں. جناب اختر صاحب نوحہ پڑھنے جا رہے ہیں. کاشف ایودھیائی کا نوحہ انجمن ازائے آل بیت پڑھنے جا رہے ہیں. حضرات انجمن ازائے آل بیت رجسٹرڈ محلہ سپاہ آپ کے شہر کے انجمن جناب ڈاکٹر شعور آدمی صاحب کے مصرے عزم شہ کو عزم زینب کا سہارا مل گیا. ایک منفرد فکر کا شاعر جناب کاشف ایودھیوی کا
مقیم حال یو ایس پیش کرنے جا رہی ہے. عرشی بھائی خصوصی توجہ کا طالب ہوں, کلام انجمن ادائے اہل بیت آپ کے روبرو پیش کرنے جا رہی ہے. ایک منفرد لب و لہجے کا شاعر, ایک منفرد فکر کا شاعر جناب کاشف ایودھیوی کا کلام. توجہ, خصوصی توجہ کا طالب یا حسین. سماعت فرمائے حضرات, سماج بنائے حضرات,
سماعت فرمائے حضرات. Come on.
سماعت فرمائے حضرات. Yeah.
मत की चल के
سماعت فرمائے حضرت. Shiv Ayodhya.
ایک اللہ اکبر نے بھی ایک اللہ اکبر نے مصروف ماتم ہیں انجمن اعضائے اہل بیت سپاہ جونپور، اس کے فوراً بعد انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ تیار رہیں۔ انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ کے فوراً بعد ہماری مہمان انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ تیار رہیں۔ انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی کے فوراً بعد انجمن شمع حسینی میر مست کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ سلسلے میں شامل ہونے کے لیے تیار رہیں۔ مشروف ماتم ہے انجمن اعضائے اہل بیت سپاہ، اس کے فوراً بعد انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ، انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ کے فوراً بعد مہمان انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی، انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی کے فوراً بعد انجمن شمع حسینی میر مست کے ممبران سے گزارش کروں گا کہ وہ تیار رہے۔ مصروف ماتم ہے انجمن اعضائے اہل بیت سپاہ، اس کے فوراً بعد بیرونی انجمن عباسیہ بارہ بنکی، انجمن اعضائے اہل بیت کے بعد انجمن عزاداریہ قدیم بارہ دواریہ، اس کے بعد انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی، بیرونی انجمن کے بعد انجمن شمع حسینی میر مست، شمع حسینی میر مست کے بعد انجمن کوثریہ جزوی خان۔ مصروف عبادت ہے انجمن اعضائے اہل بیت سپاہ، انجمن عزاداریہ قدیم کے دستے سے گزارش ہے کہ وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں۔
مصروف ماتم ہیں انجمن اعضاء اہل بیت سپاہ، اس کے فوراً بعد انجمن اعضاء زادیہ قدیم، انجمن اعضاء زادیہ قدیم کے بعد ہماری مہمان انجمن غنچہ عباسیہ بارہ بنکی، اس کے فوراً بعد انجمن شمع حسینی میر مست، انجمن شمع حسینی میر مست کے بعد انجمن کوثریہ رضوی خان، تمام ممبران سے گزارش ہے کہ وہ بھی امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں۔